بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بہت مہربان رحم والا ہے۔ روزے کی فضیلت و عظمت کا بیان۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، روزے عذاب الہی کے لیے ڈھال ہے، بس روزے دار کو چاہیے کہ فخش باتیں نہ کہے اور جہالت کی باتیں، مثلا مذاق، جھوٹ، چیخنا اور چلانا اور شور و غل مچانا وغیرہ بھی نہ کرے، اور اگر کوئی شخص اس سے لڑے یا اسے گالی دے تو اسے چاہیے کہ دو مرتبہ کہہ دے کہ میں روزے دار ہوں، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، کہ روزے دار کے منہ کی خوشبو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ عمدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ روزے دار اپنا کھانا پینا اور اپنی خواہش وہ شہوت میرے لیے چھوڑ دیتا ہے تو روزہ میرے ہی لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، اور ہر نیکی کا ثواب 10 گنا ملتا ہے، لیکن روزے کا ثواب اس سے کہیں زیادہ ملے گا۔